अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो के अंदर हम 3 मुख्तलिफ़ बैनुल-अक़वामी तंजीमों का जायज़ा लेंगे जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम के बाद बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात पर और बैनुल-अक़वामी सियासत पर बड़े गहरे असरात जो हैं वो मरतब किए हैं। यहाँ तक कि इन तंजीमों के जो असरात हैं वो ताहाल बैनुल-अक़वामी सियासत पर जो है वो नज़र आते हैं। बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात का अगर जायज़ा लिया जाए तो ये बात वाज़िह हो जाती है कि कोई भी रियासत जो है वो इस काबिल नहीं होती कि वो अपने दरपेश मसाइल पर अकेले काबू पा सके, या जो उसके मकासद होते हैं या उसका जो एजेंडा होता है या बैनुल-अक़वामी सियासत के अंदर जो वो रोल अदा करना चाहती है वो अकेले जो है वो उन मकासद को हासिल कर सके या वो रोल जो है वो अकेले ही अदा कर सके। इस मकसद के लिए रियासतें मुख्तलिफ़ हम ख्याल रियासतों के साथ मिलकर अलाइंस कायम करती हैं, इत्तेहादात कायम कर लेती हैं, मुख्तलिफ़ मुआहदे कर लेती हैं। तो इसी सिलसिले के अंदर जो है आज हम जायज़ा लेंगे कि बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात के अंदर और बैनुल-अक़वामी सियासत के अंदर दूसरी जंग अज़ीम के बाद जो 3 अहम मुआहदे किए गए और उन मुआहदों के बैनुल-अक़वामी सियासत के ऊपर जो असरात मरतब हुए, उसी हवाले से जो है आज हम इसका मुख्तसर सा जायज़ा लेंगे। बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात के अंदर जिस दफ़ाई मुआहदे ने बड़े गहरे असरात मरतब किए हैं और ताहाल वो मुआहदा जो है बैनुल-अक़वामी सियासत को मुतासर कर रखा है, उनमें से एक मुआहदा जो है वो नेटो है। नेटो मीन्स नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये मुआहदा जो है 4 अप्रैल 1949 को अमेरिका के शहर दारुल हुकूमत वाशिंगटन के अंदर जो था वो कायम हुआ और अमेरिका ही जो है वो इस मुआहदे का जो है वो सरपरस्त है। इस मुआहदे की जो बुनियाद है वो इस असूल के ऊपर रखी गई कि वन फॉर ऑल एंड ऑल फॉर वन। इसका मतलब ये है कि एक सब के लिए और सब एक के लिए, यानी अगर इस मुआहदे में शामिल किसी एक रियासत के ऊपर हमला किया गया तो ये तमाम रियासतों के ख़िलाफ़ हमला तस्वर किया जाएगा और फिर तमाम रियासतें मिलकर जो है उस हमलावर का मुकाबला करेंगी और उसके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करेंगी। तो इस मुआहदे का बुनियादी असूल जो है वो यही है। बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात के अंदर नेटो जो है उसके क़याम का जो बुनियादी मकसद था वो रूस के बढ़ते हुए जो असरात थे उसको रोकना और सोवियत यूनियन का जो इश्तराकी निज़ाम था उसके फैलाव को रोकना, उसके असर रसूख को कम करना और आलमी सियासत के अंदर उसके बढ़ते हुए दायरा-ए-कार को महदूद करना था। तो गोया जो नेटो का मुआहदा है बुनियादी तौर पे एक फ़ौजी और दफ़ाई नौइयत का मुआहदा है और इस मुआहदे के ज़रिए जो है वो सोवियत यूनियन के दायरा-ए-कार को जो है वो महदूद करना था या सोवियत यूनियन जो है वो उसके असरात को जो है वो ख़त्म करना था। ख़ास तौर पे मगरबी यूरोप के अंदर जो है जो सोवियत यूनियन का असर रसूख खदशा ये था कि सोवियत यूनियन का असर रसूख बढ़ जाएगा, तो उसकी रोकथाम के लिए ये मुआहदा जो था वो किया गया। यही वजह है कि इस मुआहदे के अंदर जितने भी मुआलिक शामिल हैं उन सब का तल्लुक़ जो है वो यूरोप के साथ है, मगरबी यूरोप के साथ है। अमेरिका है, कनाडा है, बरतानिया, फ़्रांस, मगरबी जर्मनी जो है इसमें शामिल हुआ 1954 में जो है, इटली है, यूनान है, स्पेन है, इस तरह जो है पुर्तगाल इसमें शामिल हुआ, डेनमार्क, नॉर्वे। तो ये सारे मुमालिक जो थे वो इस मुआहदे का हिस्सा हैं। तुर्की दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क है जो इस मुआहदे के अंदर जो है वो शामिल है। तुर्की को 1952 में जो है इस मुआहदे के अंदर जो थी वो शमूलियत दी गई थी। तो ये बेसिकली एक इज्तिमाई तहफ़्फ़ुज़ कलेक्टिव सिक्योरिटी सिस्टम का निज़ाम है जिसमें तमाम रियासतें जो हैं वो मिलकर अपने मुश्तरका एजेंडे को हासिल करती हैं या मुश्तरका मकासद को हासिल करती हैं या मिलकर अपने मुश्तरका दुश्मन के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करती हैं। तो हम ये देखते हैं कि अमेरिका जो है जब दुनिया के अंदर किसी मुल्क के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहता है तो वो अकेले उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करता बल्कि वो नेटो के प्लेटफॉर्म से कार्रवाई करता है। जैसे उसने गुज़िश्ता सालों के अंदर जो है वो इराक़ के अंदर हमला किया और अफ़गानिस्तान के अंदर जंग की, तो वो नेटो के प्लेटफॉर्म से जो है उसने जंग की है। नेटो के क़याम के बाद सूरत हाल कुछ ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि आलमी सियासत के अंदर कशीदगी पैदा हुई, बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात के अंदर एक हैजान और बेचैनी की कैफियत पैदा हो गई और अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान
ایک سرد جنگ کولڈ وار کا آغاز ہو گیا، تو پوری دنیا جو ہے وہ جنگ کے دہانے کے اوپر جو تھی وہ کھڑی ہو گئی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ کسی وقت بھی جو ہے دنیا ایک تیسری عالمگیر جنگ کا جو ہے شکار ہو جائے گی۔ تو اس طرح جو ہے وہ نیٹو جو ہے اس کا مقصد و بنیادی طور پہ کسی بھی تنظیم کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ امن چاہتے ہیں یا دشمن کے شر سے بچنے کے لیے ہم نے قائم کی ہے۔ تو بنیادی طور پہ اس تنظیم کے قیام کے بعد جو ہے بین الاقوامی سیاست کے اندر جو ہے کشیدگی کا اضافہ ہوا، بے چینی کا اضافہ ہوا، اور عالمی سیاست جو ہے اس کے اندر ایک جنگ کی کیفیت جو تھی پیدا ہوگی، اور اسی کشیدگی کو کولڈ وار کا نام جو تھا وہ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو دوسری بڑی تنظیم قائم ہوئی وہ ہے بغداد پیکٹ۔ بغداد پیکٹ جو ہے 24 فروری 1954 کو جو ہے اس معاہدے کے اوپر دستخط کیے گئے۔ اس میں ترکی شامل تھا، عراق اس میں شامل ہے، برطانیہ ہے، پاکستان ہے، اور ایران جو ہے یہ ملک اس میں شامل تھے۔ تو 5 ملکوں پر مشتمل یہ اتحاد جو تھا وہ قائم کیا گیا۔ لیکن کچھ عرصہ کے بعد جو ہے عراق کے اندر جب فوجی انقلاب برپا ہوا اور عراق نے اس کے علیحدگی اختیار کر لی، تو پھر تھوڑے عرصے کے بعد 24 مارچ 1959 کو جو ہے جب عراق اس سے الگ ہو گیا تھا تو اس معاہدے کا نام تبدیل کر کے سینٹو رکھ دیا گیا، یعنی سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن۔ تو پہلے اس کا نام بغداد پیکٹ تھا، بعد میں اس کا نام جو ہے وہ سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن جو ہے وہ رکھ دیا گیا۔ اس معاہدے کا بنیادی مقصد بھی روس کے اشتراکی نظام کو روکنا تھا، اس کے اثر و رسوخ کو کم کرنا تھا، یا جو وہ ممالک جہاں امریکہ کو خدشہ تھا کہ آنے والے وقت میں جو ہے ان ممالک کے اندر روس کا اثر و رسوخ پیدا ہو سکتا ہے، یا اس کا جو سوشلزم ہے وہ وہاں تک جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے، تو روس نے انہی ممالک کو جو ہے اس معاہدے کا حصہ بنا کر اور اس میں برطانیہ کو ایک سپرویژن دے کر جو ہے ان کو اس معاہدے میں شامل کر لیا، تاکہ یہ خدشہ ختم ہو جائے کہ کہیں یہ ملک جو ہیں وہ اس روس کے ساتھ جو ہے وہ نہ مل جائیں۔ اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ اس کو روس کے اشتراکی نظام سے ان ممالک کو محفوظ رکھا جائے۔ اس معاہدے کی جو مدت مقرر کی گئی وہ 5 سال تھی، لیکن اس میں یہ کہا گیا کہ ہر 5 سال بعد جو ہے اس کی تجدید ہو جائے گی، اور پھر اس کی مدت میں جو ہے وہ اضافہ جو ہے کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ جو تیسرا معاہدہ وجود میں آیا وہ ہے سیٹو، ساؤتھ ایسٹ ایشین ٹریٹی آرگنائزیشن۔ تو سیٹو کے اندر جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ اس کے اندر ساؤتھ ایسٹ ایشین جو کنٹریز تھے وہ ملک جو تھے وہ شامل ہوئے ہیں۔ تو ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز ٹریٹی آرگنائزیشن جو ہے وہ جو ہے وہ یہ معاہدہ جو ہے وہ 8 ستمبر 1954 کو جو تھا وہ وجود میں آیا تھا۔ یہ بھی ایک اجتماعی تحفظ کا نظام تھا، اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ اگر اس معاہدے میں شامل کسی ملک کے اوپر حملہ ہوا یا کسی ملک نے ان میں سے کسی بھی ملک کے خلاف جارحیت کی، تو تمام ملک مل کر جو ہے اس کا دفاع کریں گے، اور اس جارحیت کو اس معاہدے میں شامل تمام ممالک کے خلاف جارحیت جو ہے وہ تصور کیا جائے گا۔ تو بیسیکلی یہ جو سیٹو کا معاہدہ ہے یہ چین کے خلاف تھا۔ چین کے اندر بھی چونکہ سوشلزم ہے، اور امریکہ جو ہے وہ سوشلزم سے بہت خوفزدہ تھا کہ اگر یہ سوشلزم جو ہے یہ روس کی سرحدوں سے باہر نکل گیا، اگر یہ سوشلزم چین کی سرحدوں سے باہر نکل گیا تو پھر جو ہے وہ پوری دنیا جو ہے اس سے متاثر ہوگی، اور امریکہ جو سرمایہ دارانہ نظام کا جو ہے وہ چیمپئن کہلاتا ہے اور اس کا سرپرست کہلاتا ہے، اسے یہ خدشہ تھا کہ کہیں اس کا سرمایہ دارانہ نظام جو ہے وہ خطرے میں نہ پڑ جائے۔ تو چنانچہ اس نے ایک قبل از وقت اس سے پہلے کہ وہ یہ ممالک جو ہیں ان کا جو سوشلزم ہے یہ امریکہ کے سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف کوئی منظم کارروائی کرتا، تو امریکہ نے جو ہے وہ پیش بندی کے طور پہ یہ معاہدے جو تھے وہ کر لیے۔ تو اس معاہدے کے اندر امریکہ شامل تھا، برطانیہ ہے، فرانس ہے، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، پاکستان اور فلپائن اور تھائی لینڈ جیسے ملک جو تھے وہ شامل کیے۔ تو یہ 8 ممالک کا معاہدہ تھا، اور اس کی بنیاد بھی اجتماعی تحفظ کے نظام پر رکھی گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ معاہدے چونکہ بیسیکلی روس کے خلاف تھے، اس میں چائنا بھی چونکہ ان کا بھی نظام سوشلزم پر مبنی تھا، تو امریکہ جو ہے وہ جس طرح روس کے سوشلزم سے اور اشتمالیت سے خوفزدہ تھا، اس طرح وہ چائنا کے سوشلزم سے بھی خوفزدہ تھا۔ تو چائنا اور روس کے خلاف تھے یہ معاہدے، لیکن زیادہ تر جو ہے یہ روس سے متاثر تھے، روس جو ہے ان سے ان کو زیادہ خطرہ تھا۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب روس کو اس بات کا علم ہوا کہ امریکہ جو ہے
وہ اس کے اثر و رسوخ کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کے خلاف جارحیت کرنے کے لیے وہ دنیا کے ساتھ صف بندی کر رکھا ہے، وہ منظم ہو رکھا ہے اور مختلف ملکوں کے ساتھ وہ معاہدے کر رکھا ہے۔ تو روس نے کیا کیا؟ روس نے بھی جو ہے اپنے دوست ممالک کے ساتھ مل کر ایک معاہدہ کیا جس کو وارسا پیکٹ کہتے ہیں۔ تو اس طرح وہ جو کشیدگی تھی اس کے اندر اور بھی زیادہ اضافہ ہو گیا، اور وہ جو کولڈ وار دوسری جنگ عظیم کے بعد شروع ہوئی سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان، اس میں اور بھی زیادہ شدت پیدا ہو گئی۔ اس طرح نہ صرف اسلحہ سازی کے اندر جو ہے شدت پیدا ہوئی، بلکہ ایٹمی اسلحے کے اندر جو ہے اس کی خرید و فروخت کے اندر، اس کی ایجاد کے اندر بھی بڑی شدت پیدا ہو گئی، اور پوری دنیا جو ہے اس کا امن جو تھا خطرے میں پڑ گیا تھا۔ نیکسٹ یہاں تک اس کو رکھتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر جو ہے ہم ان تینوں معاہدوں کا اور وارسا پیکٹ کا آپس میں ایک تجزیہ کریں گے، موازنہ کریں گے کہ وارسا پیکٹ کیا ہے، اور ان دونوں معاہدوں یعنی نیٹو اور وارسا پیکٹ کے آنے کے بعد جو ہے بین الاقوامی سیاست جو ہے وہ کس طرح متاثر ہوئی، اور بین الاقوامی تعلقات جو ہیں ان کے اوپر ان معاہدوں نے جو ہے وہ کیا اثرات جو ہے وہ مرتب کیے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔